بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، محکمہ موسمیات کی تازہ ترین اور اہم اپڈیٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کی تازہ ترین اور اہم اپڈیٹ کے مطابق آج بروز بدھ 25 جنوری کو ملک بھر کے اندر موسم کیسا رہے گا؟ شدید بارشیں یا بھاری برف باری، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک مرتبہ پھر سے آنے والے دنوں کے دوران آخری 3 سے 4 روز کے دوران مہینے کے ملک بھر کے اندر ایک مرتبہ پھر سے نئے خطرناک مغربی سسٹم اور شدید گرج چمک کے ساتھ بارشوں کے حوالے سے تازہ ترین تفصیلات اور تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ آپ کی خدمت میں جو ہے وہ حاضر ہے۔ لیکن اس سے پہلے دیکھنے والے تمام ویدر لورز سے گزارش ہے، تمام دیکھنے والے ویدر لورز چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ موسم سے ریلیٹڈ لمحہ بلمحہ اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکے۔ ناظرین، موسم سے ریلیٹڈ بات کرتے چلیں تو آج بروز بدھ اور اس کے ساتھ ساتھ آنے والے مزید 2 سے 3 روز کے دوران محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم جو ہے وہ سرد اور خشک رہے گا، تاہم شمال مشرقی پنجاب، اسلام آباد، خطہ پٹوار، بلائی خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان میں بارش اور پہاڑوں پر شدید برف باری کا امکان موجود ہے۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق بارشوں کے نئے سلسلے ملک بھر کا ایک مرتبہ پھر سے 27، 28 اور 29، 26 جنوری کو ملک بھر کے اندر دوبارہ داخل ہوں گے، جس سے ملک بھر کے دوبارہ جو ہے وہ بلائی وسطی علاقوں میں شدید بارشیں ہوں گی، اور یہ سلسلے زیادہ تر پنجاب کے میدانی علاقے اور اس کے ساتھ ساتھ پنجاب کی جو خطہ پٹوار اور زیادہ تر علاقوں اسلام آباد وہاں پر جو ہے وہ اثر انداز ہوں گے، جس سے ان علاقوں میں شدید بارشیں بھی ہوں گی۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق زیادہ تر محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارشوں کا یہ سلسلہ ملک بھر کے اندر جنوری کے آخر تک جاری رہے